अस्सलाम वालेकुम जी। मेरी यूट्यूब की प्यारी सी छोटी सी फैमिली, कैसे हैं आप लोग? वेलकम करते हैं आप लोगों को एक नए व्लॉग में अपने घर में, एक नई सुबह के साथ। और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने हमें एक नई सुबह जो है वो अता की। तो इस दुआ के साथ अपने दिन का आगाज़ करते हैं कि जिस बहन भाई की भी जो परेशानी है, जहाँ पर भी कहीं कोई बीमार है, कोई परेशान हाल है, तो अल्लाह ताला उसके लिए आसानी पैदा करे, उसके मामलात में उसके लिए आसानी पैदा करे और उसकी मुश्किलात को हल कर दे। आमीन सुम आमीन। तो सुबह का आगाज़ ही हमारा तो होता है जी किचन के साथ और सफाई सुथराई के साथ, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और ये फ़ातिमा का वो कालीन है जो कि नया लाकर मैंने बिछाया था, आप लोगों के साथ हमने शेयर भी किया था जब इसके रूम की थोड़ी सी डेकोरेशन हमने स्टार्ट की थी। तो बाकी की चीज़ें जो थी वो ऑर्डर की हुई हैं, लेकिन अभी तक दराज से आई नहीं। एक टेंट हाउस था, आपको बताया था मैंने शायद पहले भी, और कुछ दीवारों पर इसकी डिज़ाइनिंग के लिए कुछ चीज़ें भी ऑर्डर की थी। जैसे ही वो आएंगी तो इंशाअल्लाह फिर आप लोगों के साथ उसको भी हम शेयर करेंगे। और आज जी फ्रिज और फ्रीज़र की सफाई का दिन है, जो कि 8 दिन ही बमुश्किल निकालते हैं, क्योंकि गर्मी है और फ्रिज हम तेज़ चलाते हैं, फ्रीज़र भी तेज़ चलाते हैं, जिसकी वजह से फिर बर्फ़ जो है वो जम जाती है। और किचन का काम भी हो गया था जी साथ ही साथ स्टार्ट। बिल्कुल नाश्ते के साथ ही बिरयानी बननी थी आज हमारे यहाँ, और भिंडी बन रही थी और रायता बन रहा था, तो ये भी आप लोग देखेंगे जी साथ साथ सब कुछ। और इस वीडियो की ख़ास बात ये होगी कि इसमें मैं आपको जिस वज़ीफ़े के बारे में बताने के लिए जा रही हूँ वो बहुत ही मुजरब वज़ीफ़ा है। हर आपकी ख्वाहिश की तकमील के लिए आपको कोई भी और वज़ीफ़ा जो है वो करने की ज़रूरत इंशाअल्लाह नहीं पड़ेगी। और सूरह हज की ये आयत नंबर 40 का वज़ीफ़ा है, लेकिन पूरी आयत आपने नहीं पढ़नी। किस तरह से पढ़नी है और क्या पढ़ना है ये मैं आपको वीडियो में तफसील के साथ बताऊंगी इंशाअल्लाह। आपका कोई भी रुका हुआ काम जो आज तक पूरा नहीं हुआ और आपने बहुत से वज़ाइफ उसके लिए किए हों, तो सदके दिल के साथ आपको ये भी वज़ीफ़ा ज़रूर ट्राई करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर आपकी मुरादें जो हैं वो पूरी करेंगे। और सबसे बड़ी बात, आप अपनी मुख्तलिफ़ जो है वो ख्वाहिशात के लिए एक ही वज़ीफ़ा जो है वो नियत रख के कर सकते हैं तो काफ़ी है। ज़रूरी नहीं कि सब मामलात के लिए आप इस वज़ीफ़े को अलग अलग करें, क्योंकि इस वज़ीफ़े के करने से इंशाअल्लाह आपके जो भी बिगड़े हुए मामलात हैं वो अल्लाह ताला की मदद के साथ ख़ुद हल होंगे। और ये बात आपको माननी पड़ेगी कि बाज़ दफ़ा कुछ चीज़ें आपको ख़ुद पता नहीं होता कि आपके ख़िलाफ़ जा रही हैं, जबकि अल्लाह ताला तो बेशक गैब का इल्म रखते हैं और वो बेहतर जानते हैं कि आपके लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा है। और ऐसे नुकसानात को भी जानते हैं जो कि आपको आने वाले वक्त में पता चलेंगे। फ़िलहाल आपको ऐसा लगता है कि सब कुछ मेरे इर्द गिर्द जो है वो ठीक चल रहा है। तो ये सबसे बड़ी बात है कि जब अल्लाह पर आप छोड़ देंगे, अल्लाह की मदद मांगेंगे, और अल्लाह ही बेशक हमारे तमाम इश्यूज़ के लिए काफ़ी है, उनके हल के लिए और कोई ज़ात ऐसी नहीं जो कि नवाज सके इंसान को। तो कामिल भरोसा और यकीन जो है वो अल्लाह की ज़ात पर ही आपको रखना है। तो वक्त को हम ज़ाया नहीं करते। मौसम देखिए कितना खूबसूरत है बाहर, और बारिश आ गई थी जी। और आजकल आपको पता है कि 2-2 3-3 दिन का व्लॉग हम इकट्ठा करके वीडियोस तो फिर हम व्लॉग जो है वो बनाते हैं। और इसकी एक बड़ी मेन वजह थी, अपनी मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, लेकिन मैं इंशाल्लाह अब रेगुलर होने की पूरी कोशिश करती हूँ, ताकि आप लोगों के साथ बेशक छोटी वीडियो ही क्यों ना शेयर करूँ, तो रोज़ाना की बुनियाद पर हम पहले की तरह इंशाल्लाह से दोबारा से एक्टिव होते हैं। तो बिरयानी बन रही थी, ये भी आप देखिए, और हम आ जाते हैं जी अपने वज़ीफ़े की तरफ। और वज़ीफ़ा आपको शुरू में मैंने बताया कि सूरह हज की आयत नंबर 40 का है। फिर भी आप लोगों की आसानी के लिए मैंने ये आयत आपकी स्क्रीन पर आपको दिखा दी है, और ये पूरी आयत नंबर 40 है सूरह हज की। लेकिन आपने पूरी आयत नहीं पढ़नी, जितनी जगह पर मैंने इसको अंडरलाइन किया हुआ है आयत को, वहाँ से लेकर आपने आखिर तक इन्नल्लाह ला कवियुन अज़ीज़ यहाँ तक आपने ये पढ़नी है। वला यंसुरन्ना यहाँ से लेकर आप देख रहे हैं कि अंडरलाइन किया हुआ है ब्लू कलर के उसके साथ मार्कर के साथ, ताकि आपको आइडिया हो सके। तो इसको गौर से आप अपने पास स्क्रीनशॉट लेकर पहले रख लीजिए, फिर मैं आपको बताती हूँ कि करना क्या है।
بدھ کے روز آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے عصر کی نماز کے بعد، وہیں پر مصلی پر بیٹھے ہوئے ہی آپ لوگ بدھ کے روز، دوبارہ سے بتا دوں، عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد وہیں پر بیٹھے ہوئے قبلہ رخی آپ نے پڑھنا ہے جی اول و آخر درود پاک 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے، اور اس کے بعد آپ نے اس آیت کو جتنی میں نے انڈر لائن کی ہوئی ہے یہاں سے لے کر آخر تک، جتنا آپ دیکھ رہے ہیں کہ بلو کلر کے مارکر کے ساتھ انڈر لائن کیا ہوا ہے جی 333 مرتبہ اس کو آپ نے پڑھنا ہے، 3 تسبیحاں اور ساتھ میں 33 مرتبہ، اور اس کو پڑھتے وقت آپ کا مقصد جو ہے وہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، اور 3 بدھ آپ نے یہ لگاتار عمل کرنا ہے، 3 بدھ آپ کریں اس کو، انشاءاللہ ضروری نہیں کہ 3 بدھ ہی آپ کو کرنا پڑے، اگر آپ کا مسئلہ پہلے حل ہو جاتا ہے تو دوبارہ کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس آیت کو 333 مرتبہ پڑھیے اور آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھیے، اور اللہ تعالیٰ کے حضور جو ہے وہ دعا کیجیے اور اپنے مقصد کو دل میں بھی رکھیے۔ بے شک اللہ تعالیٰ دلوں کے حال جو ہے وہ جانتا ہے، اور وہ بہتر سمجھتا ہے، بہتر جانتا ہے کہ آپ کے دل میں کیا ہے اور آپ کس مقصد کے لیے اس وظیفے کو کر رہے ہیں۔ تو آپ یقین کے ساتھ کیجئے، انشاءاللہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو، خواہ وہ کسی بھی طرح سے ہو، کسی بھی چیز کی خواہش ہو آپ کو، اس کی تکمیل کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ بہت مجرب وظیفہ ہے، سورہ حج کی آیت نمبر 40 ہے، اور اس کے ساتھ آپ کو بتا دیا کہ آپ نے پوری آیت نہیں پڑھنی، جہاں سے لے کر پڑھنا ہے یہ بے شک آپ موبائل سے اسکرین شاٹ سامنے رکھ لیجئے، قرآن پاک کھول کر اپنے سامنے رکھ لیجئے، سورہ حج نکال کر اس کی آیت نمبر 40 کو، تو آپ اس وظیفے کو بآسانی جو ہے وہ تقریباً آدھے پونے گھنٹے میں انشاءاللہ کر لیں گے۔ اور جہاں پر یہ وظیفہ آپ کر رہے ہوں نماز ادا کریں، کوشش کیجئے وہاں پر شور شرابہ اور کسی کی آمد و رفت نہ ہو، کیونکہ جب بھی آپ کوئی بھی وظیفہ کر رہے ہوں، اور چاہے وہ نماز ہی کیوں نہ پڑھ رہے ہوں، تو اس میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا ڈائریکٹ جو ہے وہ رابطہ ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ نماز بھی، تو آپ کو اس میں انٹرفیئرنس جو ہے کسی کی، وہ پھر ہو جائے تو آپ کا دھیان بٹ جاتا ہے، اور آپ اپنے جو عبادت ہے اپنی اس کو مکمل طریقے سے اچھے سے ادا نہیں کر سکتے۔ تو دیکھیے جی، شام میں بھی، رات میں بھی بادل جو تھے وہ کافی زیادہ تھے۔ یہ جمعرات کی رات کا بھی ایک کلپ تھا ہمارے پاس جو کہ میں نے لگا دیا، جو کہ آپ کو بتایا تھا نئے دیکھنے والوں کو کہ دیا روشن کرتے ہیں جی ہم لوگ جمعرات کی شام کو، رات کو، پنجتن پاک کے نام کا میں اپنے گھر میں دیا جو ہے وہ ضرور روشن کرتی ہوں، اور جمعے کے دن میں ان کے نام کا صدقہ خیرات یا جو بھی کوئی ایسی چیز میری حیثیت کے مطابق ہو وہ میں ضرور دیتی ہوں۔ تو ابھی آ گئے تھے جی ہم لوگ فاطمہ کو لے کر لاہور، کیونکہ مجھے اپنا بھی ایک دو کچھ کام تھے جو میں نے کرنے تھے، تو فاطمہ کو نظر آ گیا راستے میں گولڈ ٹرسٹ مال، حالانکہ میرا ارادہ نہیں تھا یہاں جانے کا، لیکن اس نے مجبور کیا، اس کو نظر آ گیا، اور بہت پیاری لائٹنگ ہوئی تھی جی اس پر 14 اگست کے حوالے سے، اور 14 اگست کے لیے لاہور جو ہے ماشاءاللہ سے بہت زیادہ سجایا ہوا ہے، اور بہت خوبصورت لگ رہی تھی ہر چیز، اور مال کو اندر سے بھی گرین اور وائٹ بیلونز کے ساتھ آپ آگے چل کر دیکھیں گے سجایا ہوا تھا جی، اور بے شک ضرور آزادی کو منانا چاہیے، اور آزادی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ ان لوگوں سے پوچھئے، ان ملکوں سے پوچھئے جو کہ آزاد نہیں ہیں۔ فلسطین کا حال آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی پریشانی ہے، اور کشمیر کے حالات آپ لوگوں کے سامنے ہیں، اور بھی اس طرح کے بعض ممالک جو کہ اپنی آزادی کے لیے مسلسل جنگ لڑ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانی پیدا کرے اور ان کو بھی ہمارے ملک کی طرح آزاد کر دے جی، آمین ثم آمین۔ اور دیکھیے کتنی خوبصورت سجاوٹ جو ہے وہ کی ہوئی تھی بیلونز کے ساتھ، یہاں اوپر فن نیشن کے نام سے ان کا ایک سیکنڈ فلور پر بچوں کے کھیلنے کے لیے بہت اچھا انہوں نے ایک اسپاٹ بنایا ہوا ہے۔ تو فاطمہ کو میں نے یہاں پر تھوڑی دیر گھمایا پھرایا، اس کے بعد پھر ہم لوگوں نے کچھ کھایا ایچ بلاک سے، اور شاورما پسند ہے جی فاطمہ کو کاک اینڈ بل کا، تو کافی دن تو بیمار رہی ہیں دونوں، ابھی ماشاءاللہ سے ٹھیک ہوئی ہیں کچھ، تو میں نے سوچا چلیے 15 کو اس کے اسکول کھل رہے ہیں انشاءاللہ 15 اگست سے، تو اس سے پہلے پہلے تھوڑا بہت گھوم پھر لے اور انجوائے کر لے، پھر تو آپ کو پتہ ہے کہ اگر چھٹیاں آ بھی جائیں ویکینڈز کی تو بچہ اتنا تھکا ہوتا ہے کہ صرف اور صرف وہ آرام ہی کر سکتا ہے۔
تو یہ تھا جی ہمارے آج کا ولاگ جو آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کیا. بچوں نے انجوائے کیا, کھایا پیا, گھوما پھرا, اور پھر ہم آ گئے تھے جی واپس. وظیفہ بھی آپ کو آج کا بتا دیا. امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی. تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے, جو کہ نئے دیکھنے والے لوگ ہیں ضرور انشاءاللہ. اور آپ لوگوں کی سپورٹ کے ساتھ ہی ہمیں حوصلہ ملتا ہے کہ آپ کے لیے نئی ویڈیوز بنا کر لے کر آئیں, اور آپ کو روزمرہ کی روٹین میں جو بھی مشکلات ہیں آپ لوگوں کی, اس کے لیے وظائف کے ذریعے جو ہے وہ حل آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا جا سکے. تو ابھی گھر آ گئے تھے جی واپس, اور آ کر تھوڑا بہت کام جو تھا وہ کچن کا بھی سنوارا, کیونکہ ہم آ گئے تھے جلدی واپس. اور کچھ کیبنٹس وغیرہ تھے صفائی کرنے والے, اور بڑے برتن جو تھے وہ نکال کر ہم نے واش کر کے دوبارہ سے رکھے تھے. تو یہ تھی جی آج کے پورے دن کی روٹین. ابھی آپ سے اجازت چاہیں گے, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی, اور ریگولر ہونے کی کوشش کرتے ہیں جی. اور تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.